یہ بجائے حکومتی پارلیمانی کمیٹی کے ساتھ بات کرنے کے یہ تو سیدھے ڈائریکٹ سپریم کورٹ چلے گئے ہیں، تو ان کو شیخ صاحب نے میرے خیال ہے آئینہ دکھایا ہے کہ سمپل میجورٹی سے یہ چیزیں ہوتی ہیں، لیکن ایک نیشنل کاز ہے، نیشنل کاز پہ اگر ساری پولیٹیکل جماعتیں اکٹھی ہو کر بیٹھ کر فیصلہ کرے تو اس کا امپیکٹ اور جاتا ہے، انٹرنیشنلی بھی اور جاتا ہے، نیشنلی بھی اور جاتا ہے، اور پارلیمان کا جو سپرمیسی ہے وہ بھی پروو ہوتی ہے۔ یہ تو بیٹھ کر ان کو اپوزیشن کو بھی اور حکومتی بینچز وہ تو تیار بیٹھے ہیں، ابھی پارلیمانی کمیٹی جیسے بنائی گئی ہے، وہ بنائی اسی مقصد کے لیے گئی کہ جو بھی ایشوز ہیں پینڈنگ پارلیمان میں اپوزیشن کے ساتھ بیٹھ کر مل کر حل کیے جائیں۔